اللهم ربنا تقبل منا الفاتحة. قال الله تبارك وتعالى في شان عظمت حبيبه الكريم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا شفنا مولانا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك وسلم. پروردگار عالم اس فاتحہ کو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں تحفتاً ہدیتاً نظر کرتے قبول فرما. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں تمام انبیاء کرام کی بارگاہ میں نظر قبول فرما, خلفائے راشدین کی بارگاہ میں نظر قبول فرما, خصوصاً و خاصتاً میرے مولا حضرت مولا کائنات علی مرتضیٰ شیر خدا دامد پیمبر حیدر کرار کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم و رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ علیہ السلام کی بارگاہ میں نظر قبول فرما. ولادت مولا کائنات علیہ السلام کے موقع پر یہ جو فاتحہ کا انعقاد عمل میں لایا گیا ہے, خانقاہ صابریہ قدسیہ حیدرآباد دکن میں, میرے مولا اس فاتحہ کو ولادت باسعادت مولا کائنات علیہ السلام کے موقع پر ہمارے یہاں جمع ہونے کو قبول فرما. الہ العالمین مولا کائنات علیہ السلام کے صدقے میں میرے مولا خصوصاً و خاصتاً پیروں کے پیر روشن ضمیر سرکار سیدنا حضور غوث العظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں نظر قبول فرما, خواجہ اعظم صابر اعظم قادر اعظم قطب عالم پاک کے صدقے میں میرے مولا بندہ نواز سرکار کی بارگاہ میں نظر قبول فرما, الہ العالمین حضور سید اسماعیل شاہ قادری بابا شرف الدین سرکار کی بارگاہ میں نظر قبول فرما, خصوصاً و خاصتاً آبرو سلسلے چشتیہ سرکار سیدنا و مرشدنا یوسف شریف الدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں نظر قبول فرما. ان کی ارواح تک پہنچتے ہوئے میرے مولا یہاں پر جتنے لوگ حاضر ہیں سب کی حاضری کو قبول فرما, اور ہم سب کے خاندانوں میں جو مرحومین اس دنیا سے گزر چکے ہیں ولادت مولا کائنات علیہ السلام کے صدقے میں, ان تمام مرحومین کی قبروں میں یہ فاتحہ کا ثواب نظر قبول فرما. الہ العالمین مولا کائنات علیہ السلام کے ولادت باسعادت کے موقع پر جو لوگ پریشان حال ہیں میرے مولا تو سب کی پریشانیوں کو دور فرما, جو قرضے میں ڈوبے ہوئے ہیں انہیں قرضے سے چھٹکارا عطا فرما, جو بے روزگار ہیں انہیں حلال رزق نصیب فرما, جن کو کاروبار عطا فرمایا ان کے کاروبار میں دن دوگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما, جو بے اولاد ہیں میرے مولا مولا کائنات علیہ السلام کے صدقے میں نیک اولاد عنایت فرما, جن کو اولاد عطا کیے وہ بچوں کو اپنے ماں باپ کا فرما بردار بنا, اپنے ماں باپ کا خدمت گزار بنا دے. بالخصوص میرے مولا میں یہاں پر مخصوص کرتا ہوں ان تمام حضرات کے لیے یہاں پر ہمارے ساتھ جو فاتحہ میں شریک ہے اور جو صوفی جی حیدرآباد چینل کے ذریعے اس نظارے کو کر رہے ہیں, میرے مولا آئندہ سال ولادت مولا کائنات علیہ السلام کے موقع پر ہم سب کو نجف اشرف میں حاضری کا شرف عطا فرما. میرے مولا یا جتنے حضرات جمع ہیں فاتحہ میں میرے مولا ہم سب کو شہنشاہ بغداد کا مہمان بنا دے, غوث پاک سرکار کے روزے کی حاضری کا شرف عطا فرما, پیرانے پیر سرکار کے گنبد کا دیدار نصیب فرما, غوث پاک کے دربار کے میناروں کا دیدار نصیب فرما, پیرانے پیر کے دروازوں کو چومنا نصیب فرما, غوث پاک کی جامع مسجد میں جمعہ پڑھنے کا موقع عطا فرما, غوث پاک کی جالیوں کو چومنا نصیب فرما, پیرانے پیر کے دروازوں کو چومنا نصیب فرما, پیرانے پیر کے جد محترم مولا کائنات علیہ السلام کے دربار میں نجف الاشرف میں حاضری کا شرف عطا فرما. میرے مولا سب کے بیڑے کو مولا کائنات علیہ السلام کے صدقے میں پار فرما. مولا ہم سب کو کربلا معلیٰ میں حاضری نصیب فرما. مولا عباس علیہ السلام کے روزے پہ حاضری کا شرف عطا فرما. مولا حسین علیہ السلام کے روزے پر حاضر ہونے کا موقع عنایت فرما. میرے مولا یہ مقدس مقامات کے صدقے میں ہم سب کو عمرے کی سعادت نصیب فرما. مکہ معظمہ میں حاضری کا شرف عطا فرما. مدینہ منورہ میں حاضری نصیب فرما. تیرے محبوب کے دسترخوان کا افطار نصیب فرما. میرے مولا ریاض الجنہ کی عبادت سے ہمیں مالا مال عطا فرما. حضور کی سنہری جالیوں کے سامنے کھڑے ہو کر سلام پڑھنے کا موقع عطا فرما. مولا گنبد خضرا کو دیکھ کر دعا مانگنا نصیب فرما. شہر طیبہ کا کفن نصیب فرما. جنت البقیع میں آقا کے قدموں میں دفن فرما. ہم سب کے گھروں میں مولا کائنات علیہ السلام کے صدقے میں میرے مولا امن و سکون عطا فرما. شیر خدا کا فیضان عطا فرما. ہمارے دسترخانوں پر پنجتن پاک کے ٹکڑے نصیب فرما. سیدہ کائنات کی خیرات عطا فرما. غوث و خواجہ کا صدقہ نصیب فرما. مولا ہم سب کو سچا پکا علی والا بنا دے. ہم سب کو سچا پکا پنجتنی بنا دے. صحابہ کرام کی تعظیم و تکریم کرنے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین ہم نے جو کچھ مانگا ہے میرے مولا, جو مانگنے سے رہ چکے ہیں, ہماری دعاؤں کو نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالیٰ
अलैहि वसल्लम के नाले ने पाक के तसद्दुक में तमाम अंबिया कराम खुलफाए राशिदीन के सदक़े में खुसूसन व खासतन मेरे मौला विलादत बासआदत जश्न मौलूद काबा मौला कायनात शेर खुदा मौला कायनात अली मुर्तज़ा करमल्ला ताला वजहुल करीम व रज़ी अल्लाह ताला व अलैहि सलाम के सदक़े में शहीदान दश्त करबला इमाम आली मुकाम सैयदुश्शुहदा मौला हुसैन पाक अलैहि सलाम के सदक़े में खुसूसन व खासतन मेरे मौला गौस आज़म ख्वाजा आज़म साबिर आज़म मदार आज़म कुतुब आलम कादिर आज़म हुजूर बंदा नवाज़ हुजूर सैयद इस्माइल शाह कादरी हुजूर बाबा शरफुद्दीन सरकार खुसूसन व खासतन यूसुफ शरीफुद्दीन रिजवानुल्लाह ताला अन्हु अजमाइन के सदक़े में हमारी दुआओं को कबूल फरमा ले खमसतुन उत्फी बिहा हर अलवबा इलहातिमा अलमुस्तफ़ा वलमरतबा वबनाहुमा वलफ़ातिमा या कुतुब या गौसुल आज़म या वली रोशन ज़मीर बंदा अम दर मंदा जस्तो नदारम दस्तगीर बरदरे दरगाह वाला सा इलम आफ्ताब कातिर नाशाद रा कुन शाद या पीरान पीर शाह मन सुल्तान आलम सैयद अहमद कबीर कातिर मा जमा कुन या गौस आज़म दस्तगीर गौस आज़म बमने बेसर उसामा मददे क़िबला दीन मददे काबे ईमा मददे इलाही बगिरदा बे बला उफ्ताद कश्ती ज़ईफ़ान शिकस्तारा तो कुश्ती बाक़ी ख्वाजा उस्मान हारूनी मदद कुन या मुइनुद्दीन चिश्ती मदद कुन या मुइनुद्दीन चिश्ती मदद कुन या मुइनुद्दीन चिश्ती इलाही ताबूत खुर्शीद माही चरागे चिश्तिया रा रोशनाई चौखट पे सर झुका के पढ़ते हैं सब मुरीद अल्लाह मोहम्मद चार यार हाजी का जा कुतब फरीद हक फरीद या फरीद बाबा फरीद दाता करीम साबिर दाता करीम साबिर हक साबिर हक कुद्दूस हक इस्माइल मंबए सिर्रे नबूवत हम विलायत हैदरी आफ्ताबे साबरिया अब्दुल कुद्दूस गंगोई आफ्ताबे साबरिया अब्दुल कुद्दूस गंगोई आफ्ताबे साबरिया अब्दुल कुद्दूस गंगोई फौलाद सा दिल पत्थर सा जिगर सब पारा पारा होता है जब नाम अली का लेते हैं मैदान हमारा होता है जब नाम अली का लेते हैं मैदान हमारा होता है आप तमाम हजरात को मेरी जानिब से खानकाह साबरिया कुद्दूसिया हैदराबाद दक्कन के तमाम गुलामों की जानिब से जश्न विलादत मौलूद काबा हज़रत सैयदना अमीरुल मोमिनीन हज़रत इमामुल मशारिक वल मगारिब मजहर अजाइब वल गराइब हुजूर सैयदना अली इब्ने अबी तालिब करमल्लाहु ताला वजहुल करीम व रज़ी अल्लाह तबारक व ताला अन व अलैहि सलाम बेहद मुबारक हो पांच नारे पंजतन के एक नारा हैदरी पांच नारे पंजतन के एक नारा हैदरी पांच नारे पंजतन के एक नारा हैदरी بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين।